बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। अस्सलामु अलैकुम। अबू मशहूद नामी एक चरवाहा अपने साथ बकरियों का रेवड़ लेकर सुबह को निकलता। बारिशों के बाद पहाड़ों पर खुद पौधे इसकी बकरियों की खुराक बनते। वो शाम को छोटे छोटे जोहड़ों से बकरियों को पानी पिलाता और अपने घर वापस आ जाता। एक दिन शाम को इसकी बकरियां तो वापस आ गईं, मगर अबू मशहूद वापस ना आया। रात के अंधेरे में इसका बेटा और दूसरे रिश्तेदार इसकी तलाश में निकले, मगर वो नाकाम वापस लौटे। अगले दिन सुबह सवेरे फिर गांव से नौजवानों का एक गिरोह अबू मशहूद को तलाश करता हुआ पहाड़ के दामन में एक जोहड़ के पास पहुंचा तो वहां इसकी लाश पड़ी थी, जिस पर एक बंदूक की गोली का निशान था। पुलिस को इत्तला दी गई। हालात और वाक़यात और शवाहिद वाज़िया तौर पर बता रहे थे कि इसका किसी दूसरे चरवाहे के साथ पानी पिलाने पर झगड़ा हुआ होगा, क्योंकि अमूमन चरवाहे आपस में इस बात पर लड़ते हैं कि किसकी बकरियां पहले पानी पिएंगी। मगर ये इख्तलाफ और झगड़े मामूली नौयत के होते हैं, जो इस वक्त ना सही अगले दिन ख़त्म हो जाते हैं। पुलिस वालों ने लवाहिकीन से पूछा, इनको किसी पर शक है? इसके साथ कोई झगड़ा कर सकता है? घर वालों ने बताया कि वो सीधा सादा बेज़रर इंसान था, इसके साथ किसी का झगड़ा नहीं होता था। अलबत्ता फलां फलां के साथ मिलकर बकरियां चराता था। मामूली तफ्तीश के बाद पुलिस ने अली बिन अब्दुर्रहमान को गिरफ्तार कर लिया, जिसने बाद में एतराफ़ जुर्म कर लिया। मुकदमा चला। हालात और वाक़यात, शवाहिद और एतराफ़ जुर्म की बिना पर काजी ने फैसला सुनाया कि कातिल को कत्ल कर दिया जाए। मकतूल का बड़ा बेटा मशहूद इस वक्त 17 साल का था, मगर सबसे छोटा बेटा इस वक्त दूध पीता बच्चा था। काजी ने फैसले में लिखा कि जब तक ये दूध पीता बच्चा बालिग ना हो जाए, इस वक्त तक हुक्म की तामील ना की जाए। चुनाचे कातिल को जेल में डाल दिया गया। इस वक्त कातिल की उम्र 42 साल की थी। इसको जेल में 18 साल तक अपनी फांसी का इंतज़ार करना पड़ा। इतना लंबा इंतज़ार इसलिए किया गया क्योंकि इसको अपने दूसरे भाइयों के साथ ये फैसला करना था कि कातिल को माफ़ कर दिया जाए या इससे अपने बाप के खून का बदला लिया जाए। अली बिन अब्दुर्रहमान ने यह सारा वक्त इस कशमकश में गुजारा कि इसको लवाहिकीन माफ़ करते हैं या इसे कत्ल की सज़ा मिलेगी। अबू मशहूद का छोटा बेटा जो बालिग हो चुका था, इसका नाम ना जाने क्यों यतीम रखा गया था। फिर एक दिन जब यतीम की उम्र 18 साल हो चुकी थी, इसे अपने भाइयों के साथ फैसला करना था कि बाप के कातिल को माफ़ करना है या बदला लेना है। उधर कबाइल के सरकर्दा अफराद जमा हुए। उन्होंने उससे कहा, खून बहा ले लें और कातिल को माफ़ कर दें। इस वक्त के कानून में खून बहा की कीमत कमोबेश 1,20,000 रियाल थी, मगर ये वुरसा पर है कि वो इस रकम को कबूल कर लें या ज़्यादा का मुतालबा करें। वुरसा ने इनकार कर दिया कि वो खून बहा कबूल नहीं करेंगे। रकम की बोली लगती गई और अली बिन अब्दुर्रहमान के कबीले ने 10 लाख सऊदी रियाल देने का ऐलान कर दिया। अली बिन अब्दुर्रहमान जेल के हालात बयान करते हुए कहता है कि जब मैं जेल में गया तो मेरी उम्र 42 साल की थी। इस वक्त जवान था और अब मेरी उम्र 60 साल की हो चुकी है। जेल में एक पल गुजारना अजाब है। मैं 8 साल तक बलजर्शी नामी कस्बे की जेल में रहा और बाकी मुद्दत अरबहा की जेल में गुजार दी। बड़ी जेल में कोई नया कैदी आता तो अपने हालात और वाक़यात बयान करता। ऐसे किस्से और वाक़यात हम हज़ारों मरतबा एक दूसरे को सुना चुके हैं। इस दौरान मैंने जेल में हल्क़ाए तफ़ीज़ुल कुरानुल हकीम के ज़रिए से कुरान पाक पढ़ना सीखा। लिखना पढ़ना आया तो कुछ किताबें पढ़ने लगा और एक तवील इंतज़ार के बाद वो वक्त आ गया जब मेरी किस्मत का फ़ैसला होना था। इधर मेरे कबीले के लोग मुसलसल माफ़ी के लिए भाग दौड़ कर रहे थे, मगर इसकी कोई सूरत बनती नज़र न आती थी। मेरी उम्मीद टूट चुकी थी। एक दिन सुबह सवेरे जेल के हुकाम ने मुझे बुलाया और कहा, तुम्हारी सुलह की सारी कोशिशें नाकाम हो गई हैं, लिहाजा तुम्हें फांसी पर लटका दिया जाएगा। मुझे खौफ महसूस ना हुआ। दरअसल 18 साल जेल में रहने के बाद सारे खौफ ख़त्म हो चुके थे। अगले दिन मेरी ज़िंदगी का आखिरी दिन था। मैंने अपनी आंखें बंद कर ली। मैं दीवार से टेक लगाकर बैठ गया। अपना बचपन, अपनी जवानी, अपनी बीवी बच्चे, रिश्तेदार, ख़ानदान, दोस्त, कबीले के बड़े बड़े जिन्होंने दैयत के 10 लाख रियाल के अलावा इसमें एक कतई ज़मीन भी शामिल कर दी थी। मैंने जितना कुरान याद किया था पढ़ डाला। वो रात मेरी ज़िंदगी की अजीबो गरीब रात थी। सारी रात नींद न आई।
میں نے ذکر و اذکار اور نوافل میں وقت گزار دیا۔ صبح سویرے ہی جیلر آ گیا۔ میرے پاؤں میں بیڑیاں ڈال دی گئیں اور ہاتھوں میں ہتھ کڑیاں۔ ساتھیوں نے اشکبار آنکھوں سے الوداع کیا۔ میں نے بڑی حسرت کے ساتھ ان دیواروں پر آخری نظر ڈالی اور پولیس کی کڑی نگرانی میں چل پڑا۔ جیل کی گاڑی کا دروازہ کھولا اور مجھے اندر دھکیل دیا گیا اور تھوڑی دیر کے بعد میدان قصاص میں اتارا گیا۔ میری آنکھوں پر پٹی بندھی ہوئی تھی، مگر لوگوں کی آوازیں میرے کانوں میں گونج رہی تھیں۔ لوگوں کی ایک بڑی تعداد میرے قتل کا منظر دیکھنے کے لیے جمع تھیں۔ میرے رشتہ دار، عزیز و اقارب ایک دن پہلے ہی الوداعی ملاقات کر چکے تھے۔ عدالتی اہلکار نے میرے جرم کا اعلان کیا۔ پھر جلاد کو حکم دیا گیا کہ مجرم کا سر قلم کر دیا جائے۔ وہ آگے بڑھا۔ اس نے اپنی کمان سے تلوار نکالی۔ میں نے کلمہ پڑھتے ہوئے سوچا، ابھی تلوار میری گردن کو میرے دھڑ سے الگ کر دے گی۔ میں نے اپنی ساری قوتوں کو جمع کیا کہ اچانک ایک آواز گونجی، جاؤ، میں نے تمہیں اللہ کی رضا کے لیے معاف کر دیا۔ یہ مقتول کے بڑے بیٹے کی آواز تھی۔ لوگ جو تصور میں میری لاش دیکھ رہے تھے اب معافی کا اعلان سن رہے تھے۔ لا الہ الا اللہ کا ورد ہر شخص کی زبان پر تھا۔ ہر کسی کا ماننا تھا کہ مجھے معافی مل سکتی ہے۔ میں بے ہوش ہو چکا تھا۔ مجھے گاڑی میں ڈالا گیا اور دوبارہ جیل میں لے آئے۔ ہر چند کے لواحقین نے مجھے معاف کر دیا تھا، مگر میری رہائی میں قانونی کارروائی باقی تھی۔ مجھے اور میرے رشتہ داروں کو معلوم نہ تھا کہ مجھے کس روز جیل سے رہائی ملے گی، اور وہ دن بھی آ گیا کہ جیلر نے بلا کر بتایا کہ سارے قانونی تقاضے پورے ہو چکے ہیں، لہٰذا تمہیں ابھی رہا کیا جا رہا ہے۔ میری زندگی کا نیا آغاز ہو رہا تھا۔ خوشی کے اس موقع پر مجھے اتنا وقت بھی نہ ملا کہ میں اپنے رشتہ داروں کو اطلاع دے سکوں کہ میں رہا ہو چکا ہوں اور میں آ رہا ہوں۔ میں جیل سے نکلا، ایک ٹیکسی نظر آئی۔ میں نے اس کو اشارہ کیا اور لپک کر اس میں بیٹھ گیا۔ میرے ذہن میں اپنا گھر آیا، رشتہ دار یاد آئے اور وہ کون سا وقت ہوگا کہ میں ان کے درمیان ہوں گا۔ مگر اچانک ہی میں نے ایک فیصلہ کیا کہ مجھے سب سے پہلے ابو مسعود کے گھر جانا چاہیے تاکہ ان کا شکریہ ادا کروں۔ میں نے اپنی یادداشت کو بحال کرنا شروع کیا۔ 18 سالوں میں ہر چیز ہی بدل چکی تھی۔ میں نے ٹیکسی والوں کو گاؤں کا پتہ بتایا اور میں تھوڑی ہی دیر کے بعد ابو مسعود کے خاندان والوں سے مل رہا تھا۔ میرے پاس لوگوں کا شکریہ ادا کرنے کے کلمات نہیں ہیں۔ یہ الفاظ کافی نہیں کہ میں آپ کا شکریہ ادا کروں۔ بلا شبہ اصل بدلہ تو آپ کو اللہ ہی عطا کرے گا۔ میں ان کو گلے لگا رہا تھا، ان کے ماتھے چوم رہا تھا۔ اب مقتول کا بڑا بیٹا مسعود گویا ہوا۔ اب بیٹھو، میں تمہیں اپنی کہانی سناتا ہوں۔ تمہیں معلوم ہے کہ تمہارے خاندان کی طرف سے ہمیں 10 لاکھ ریال کی پیشکش کی گئی اور بعد میں اس میں زمین کا ایک قطعہ بھی پیش کیا گیا۔ اور بھی کتنے ہی لوگوں نے معاف کرنے کا مشورہ دیا، مگر ہم نے ہر پیشکش کو ٹھکرا دیا۔ ایک دن ہم سارے گھر والے اکٹھے ہوئے۔ میری والدہ بھی اب میرے پاس ہی رہتی ہیں۔ میرا چھوٹا بھائی یتیم اب جوان ہو چکا ہے۔ تمام گھر والوں نے مجھے تحریری طور پر لکھ دیا کہ میں جو بھی فیصلہ کروں انہیں منظور ہے۔ میرے پاس جو بھی سفارش لے کر آتا تو میرے غصے میں مزید اضافہ ہو جاتا۔ میری آنکھوں کے سامنے میرے والد کی شکل آ جاتی جو مجھے بدلہ لینے پر ابھارتی۔ لہٰذا میں نے ہر سفارش اور مشورے کو ٹھکرا دیا۔ میرا ایک ہی جواب ہوتا کہ ہمیں رقم نہیں چاہیے، ہم بدلہ لینا چاہتے ہیں، اور یوں میں نے سب کو انکار کر دیا۔ ایک دن پھر ہم سارے گھر والے اکٹھے ہوئے۔ میں نے ان سے کہا کہ تم لوگوں کا کیا خیال ہے اگر ہم قاتل کو رضائے الہی کی خاطر معاف کر دیں اور یہ ہمارے والد کی طرف سے صدقہ ہو۔ اس دن ہم سب نے بہت غور و فکر کی۔ بڑی بحث کے بعد یہ فیصلہ ہوا کہ ہمیں اللہ کی رضا کی خاطر قاتل کو معاف کر دینا چاہیے۔ ہم نے اس بات پر اتفاق کیا کہ کسی کو معافی کا علم نہیں ہونا چاہیے۔ عدالتی کارروائی جاری رہے گی۔ ہم سے پوچھا گیا کہ کیا صلح یا معافی کی کوئی امید یا صورت ہے، مگر میں نے مکمل انکار کر دیا۔ الباحہ کی پولیس کو حکم کی تعمیل کا آرڈر مل گیا۔ مجھ سے آخری مرتبہ پھر پوچھا گیا کہ صلح کی کوئی امید ہے یا تم قصاص لینا چاہتے ہو۔ میں نے معاف کرنے سے انکار کر دیا اور قصاص لینے پر اصرار کیا، اور پولیس والوں سے کہا کہ میں اپنے بھائیوں اور عزیز و اقارب سمیت قصاص کے وقت حاضر ہوں گا۔ پھر جب تمہیں قصاص کے لیے میدان میں لایا گیا، تمہاری آنکھوں پر پٹی بندھی ہوئی تھی اور تم ہمیں نہیں دیکھ رہے تھے۔ عدالتی اہلکار نے جرم، تمہارا اعتراف جرم اور قاضی کا فیصلہ پڑھ کر سنایا، اور پھر جلاد کو حکم دیا کہ وہ تمہاری گردن اڑا دے۔ میں نے ہاتھ کے اشارے سے اور آگے بڑھ کر اس کا ہاتھ پکڑ لیا، ساتھ ہی اعلان کیا کہ میں نے اللہ کی رضا کے لیے تمہیں معاف کر دیا۔ میں کسی شخص سے کوئی تعارفی مدعا
یا شہرت نہیں لینا چاہتا تھا، میں نے سارا کام اللہ کی رضا کے لیے کیا۔ اگر میں مداح یا شہرت چاہتا تو جب میرے پاس سفارشیں آ رہی تھیں، مجھے 10 لاکھ ریال کی پیشکش ہوئی تھی، میں اس کو قبول کر لیتا، مگر میں نے اپنے والد کی طرف سے صدقہ کیا ہے۔